अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें, बेल आइकन भी ऑन करें। अगर अच्छा लगे तो आपको नोटिफिकेशन आएंगे तो सुन लिया करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना आमनु व तत्मइन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह। अल्ला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। वो लोग जो ईमान लाए और उनके दिलों को अल्लाह ताला की याद से तस्कीन होती है। ख़बरदार, अल्लाह ताला की याद इससे दिल तस्कीन पाते हैं। ये थोड़ी सी बात करेंगे ना अल्लाह ताला की याद के बारे में। अल्लाह ताला को याद किए बगैर इंसान की निजात मुमकिन नहीं है। देखो, याद तो उसको किया जाता है ना जिससे हमें मोहब्बत होती है। उसका एक निचला दर्जा ये भी है कि किसी से अगर कोई ज़रूरी काम पड़ जाए तब भी उसे याद किया जाता है। शुरू में चूँकि नफ्स इंसान को अल्लाह ताला से ज़्यादा गुर्बत और पहचान न होने की वजह से ज़्यादा मोहब्बत महसूस नहीं होती, इसलिए आगाज़ में अल्लाह ताला को इसलिए याद किया जाता है ताकि वो अपनी मोहब्बत इंसान को अता करे। इंसान तो खुद गर्ज़ है ना, अपने मतलब का है। तो किसी काम, किसी मुश्किल के हल के लिए भी अल्लाह ताला को याद किया जाता है। जब किसी को याद किया जाना मकसूद हो तो इंसान उसका तज़किरा बार बार करता है। ठीक बात है ना। इसी तरह अल्लाह ताला को याद करना, उसका ज़िक्र करना, नमाज एक ऐसा ज़िक्र है जो मखसूस औक़ात में फ़र्ज़ है। कुरान पाक ज़िक्र है, तस्बीह ज़िक्र है। नमाज और कुरान पाक पढ़ने के लिए देखो कुछ ज़ाब्ते होते हैं ना, जिसमें तहारत, वज़ू सबसे पहले है। अच्छा, फिर इसी तरह नमाज कुरान पाक को सारा दिन तो हम नहीं पढ़ सकते ना। कुछ मखसूस लोग होते हैं, जैसे कुरान पाक के कारी हाफिज़ जो होते हैं, कारी हैं, जो कुरान पाक को बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं। बाकी तो हम लोग एक मतलब मखसूस वक्त में पढ़ते हैं ना। ओ या अल्लाह ताला के नेक बंदे, उसके दोस्त भी कुरान पाक को कसरत से पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी एक हद तक पढ़ते हैं, मतलब सारा दिन तो नहीं पढ़ सकते ना। जो वक्त बच जाता है उसमें जो शख्स अल्लाह ताला की तलब और मोहब्बत रखता है, फितरी तौर पर उसकी ख्वाहिश होती है कि हर वक्त अल्लाह को याद करे। जब इंसान इस मकाम पर पहुंचता है तो उसे तस्बीह और ज़िक्र की ज़रूरत पेश आती है। अच्छी खासी अक्सरियत उन मुसलमानों की है जो तस्बीह के मामले में कन्फ्यूज़न का शिकार हैं। देखो, हमारे माशरे में तस्बीह वाले हमेशा कम तादाद में आपको नज़र आएंगे ना। और तस्बीहात का एक मखसूस गिनती के साथ पढ़ना, ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है ना, कि यानी तस्बीहात के एक मखसूस गिनती के साथ पढ़ना, जैसे कलमा तैयबा का विर्द करना, दरूद शरीफ पढ़ना, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह या दीगर तस्बीहात को एक मखसूस तादाद या बिला किसी गिनती के पढ़ने में क्या कबात हो सकती है। आज तक यानी ये समझ किसी को नहीं आई, मुझे खुद नहीं समझ आती इस बात की कभी कभी, लेकिन जब इंसान पढ़ता है तो थोड़ा बहुत समझ में आ जाती है ना। जैसे कुछ लोग सिर्फ उंगलियों पर तस्बीह करते हैं ना, यानी इसको जायज़ समझते हैं। तो हर कोई किस इसमें कोई हर्ज तो नहीं है, मगर देखो जो बहुत ज़्यादा तस्बीह की ख्वाहिश रखते हैं, जिनमें हिम्मत भी होती है, उनको अल्लाह ताला ने तौफ़ीक भी दी होती है और मोहब्बत इलाही में बहुत ज़्यादा, यानी वो उसमें बहुत ज़्यादा मशगूल होते हैं, अल्लाह को बहुत याद करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स आयत करीमा को रोज़ाना 500 या 1000 दफ़ा पढ़े ना, तो वो उंगलियों पर तो नहीं पढ़ सकता ना। उसके लिए तो फिर तस्बीह ज़रूरी होती है, गिनती वाली तस्बीह। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो जिसके लिए तस्बीह ज़रूरी हो जाती है ना। हमारे यहाँ किसी के सामने तस्बीह करना नमूदो नुमाइश या और रियाकारी से ताबीर किया जाता है। क्योंकि देखो, कुछ लोग कहते हैं कि हाय हर वक्त ये तस्बीह लेके फिरता है, कोई जवान खास कर तस्बीह लेके फिरे तो कि ये रियाकार है। वो तस्बीह हमेशा यानी बुज़ुर्ग, चाहे वो खातून हो चाहे कोई मर्द हो, उनके हाथों में हो तो लोग बातें नहीं करते,
کہ ان کی عمر ہی ہے تسبیح پڑھنے کی نا، لیکن جیسے ہی کسی نوجوان کے ہاتھ میں تسبیح دیکھتے اس بیچارے کی مٹی پلید کر لیتے ہیں۔ لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو اتنی زیادہ تسبیح کرنی ہوتی ہے کہ اسے چھپائے رکھنا ممکن نہیں ہوتا نا۔ اب دیکھو جو انسان کسی کام کے لیے تسبیح کرتے یہ زیادہ تعداد میں کرتے، چاہے وہ کوئی جوان ہو بوڑھا ہو، تو اسے تو پھر لوگوں سے ملنا بھی ہوتا ہے، گھر سے بھی باہر نکلنا ہوتا ہے، تو لازمی اسے تو ہاتھ میں تسبیح پکڑنی پڑتی ہے نا۔ تو اس میں تو ایسی کوئی بات نہیں، توفیق تو اللہ جوانوں کو بھی دیتا ہے، اللہ بوڑھوں کو بھی دیتا ہے، اس کی توفیق کے لیے کوئی شرط کوئی عمر تو مخصوص نہیں ہے نا۔ پھر اکثر ایک بات کہی جاتی ہے کہ جب اللہ گن کر نہیں دیتا تو پھر اسے گن کر یاد کیوں کیا جائے۔ یہ بات صرف وہ لوگ کہتے ہیں جو تسبیح کی حقیقت کو سرے سے ہی نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ گن کر بھی دیتے ہیں بغیر گنے بھی۔ دیکھو جیسے زندگی کے سانس گنے ہوئے ہیں، رزق گنا ہوا ہے، وقت گنا ہوا ہے، ماں باپ بہن بھائی بیوی بچے دھن دولت عمر بیماری آزمائش ہر شے، حتیٰ کہ جو پانی آسمان سے زمین پر بارش کی صورت میں اتارا جاتا ہے اس کا بھی ایک ایک قطرہ گنا ہوا ہے۔ اللہ کو گن کر بھی یاد کرنا ہوتا ہے بغیر گنے بھی۔ سمجھنے کے لیے بات کو ایسے بیان کیا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بے اندازہ یاد کرنے کو ذکر اور اندازے سے یاد کرنے کو تسبیح کہتے ہیں۔ سمجھ آ گئی ہے نا اس بات کی؟ اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دونوں طرح سے یاد کرنے کا حکم دیا ہے، گننے یا نہ گننے سے اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ معاملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس قدر خوبصورت نام ہے، ایسی زبردست آیات ہیں، اعلیٰ ترین معیار کی دعائیں ہیں۔ تو اس سے یہ تسبیح دیکھو اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ انسان بہت سے اللہ تعالیٰ کے نام آیات مطلب ایک تعداد مقرر کر لیتا ہے اور روز پڑھتا ہے نا، تو اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ ہمیں عادت ہو جاتی ہے۔ یعنی اب جیسے ہم کوئی ذکر 100 دفعہ کرتے ہیں تو پھر ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم روزانہ 100 دفعہ اس کو پڑھیں، اس طرح انسان کی عادت ہو جاتی ہے اور آہستہ آہستہ یہ عادت پختہ ہو جاتی ہے۔ دیکھو تسبیحات بہت سی ہو جاتی ہیں اور ذکر ایک ہوتا ہے، تسبیح پھیلتی ہے، یہ بڑھتی ہے، یہ صرف اس کو عطا ہوتی ہے جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہوتی ہے، اخلاص ہوتا ہے۔ پہلے تھوڑی تعداد میں شروع کریں، دیکھو بے شک چاہے آپ لوگ انگلیوں پہ پڑھیں لیکن پڑھیں، تھوڑی تعداد سے شروع کریں، یہ مستقل ہو کے پھر انشاءاللہ زیادہ بھی ہو جائے گی اور ہمیشہ جاری رہے گی۔ اس کی عادت ڈالنی ہوتی ہے نا۔ اچھا پھر اس طرح ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اپنے مطلب کے لیے تسبیح کرتے، نہیں، جو لوگ اللہ کو پسند کرتے ہیں، جو اللہ سے محبت، دیکھو اللہ کو پسند تو سب کرتے ہیں لیکن جن کو اللہ سے عشق ہوتا ہے وہ پھر ہر وقت اس کا ذکر کرنا پسند کرتے، کچھ نہ کچھ پڑھنا پسند کرتے ہیں نا۔ اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے ہیں الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ وہ جو اللہ تعالیٰ کو کھڑے اور بیٹھے اور کروٹ پر لیٹے یاد کرتے ہیں، وہ آسمان اور زمین کی پیدائش میں فکر کرتے ہیں، کہتے ہیں اے ہمارے رب تو نے یہ بے فائدہ نہیں بنایا، تو سب عیبوں سے پاک ہے، سو ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ جب اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حالت میں مجھے یاد کرو، تو ہمیں کیا پڑی ہے کہ اس میں نئی راہیں نکالیں؟ ہمیں تو اللہ کا حکم ماننا ہے، ٹھیک بات ہے نا، بس جو وہ کہتے ہیں وہی کرو۔ لیکن کچھ لوگ تسبیح اللہ تعالیٰ کی محبت میں کرتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی یاد میں رہنے کے لیے تسبیح کرتے ہیں، یہ تسبیح کا اصل مقصد ہے۔ تسبیح دراصل انہی لوگوں کے لیے جو بے لوث ہوتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ سے بے لوث محبت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو تسبیحات کے ذریعے اس کے مختلف ناموں سے بار بار پکارنا شروع جب انسان کرتا ہے نا تو وہ اللہ تعالیٰ کی نظروں میں آ جاتا ہے۔ یہ کوئی 2-4 دنوں یا مہینوں کا نہیں، یہ بندے کا اللہ سے محبت کا رشتہ ہے، یہ ساری زندگی قائم رکھنا ہوتا ہے۔
پھر اللہ دیکھتا ہے کہ تسلسل میرے اس بندے میں کتنا ہے، استقامت کتنی ہے۔ وہ جب تسلسل قائم ہو جائے، یعنی تسبیح کرنے والا واپس نہ پلٹے اور اس کی کوئی طلب بھی نہ ہو، یعنی اللہ کے پیچھے ہی پڑ جائے، تو اللہ رب العزت اس کی طرف نظر کرم فرماتا ہے اور اس پر متوجہ ہو کر اس کی تربیت کا آغاز کر دیتا ہے۔ میرا خیال میں ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، اس کے میں باقی باتیں آپ کو سیکنڈ پارٹ میں بتاتی ہوں۔